السلام علیکم. یہ ہماری زمینیں ہیں. یہاں پر اس وقت جو کی فصل کاشت کی گئی ہے. جو درخت نظر آ رہے ہیں یہ اکثر ان میں چیری کے درخت ہیں اور سنجد کے درخت ہیں. اس کے علاوہ یہاں پر زمین میں جو کی کاشت کی گئی ہے. یہ سارے اوپر تقریباً کوئی 20 کنال پر مشتمل یہ زمینیں ہمارے دو گلگت سٹی سے کوئی 8-10 کلومیٹر دور چھلمش داس کی طرف روانہ ہوئے ہیں. یہ دریا کا کنارہ تھا جو آپ کو ہم نے دکھایا اور وہ بس اب چونکہ صرف ایک مہینہ رہ گیا ہے ہمارے گھر کی طرف وہ چیری کے پکنے میں تو محمد